بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل بریڈ فیشن آئیڈیا. بریڈ فیشن آئیڈیا میں ہمارے تمام سبسکرائبر اور ویورز کو خوش آمدید ہے. آج ہم اپنے ویورز کے لیے بہت خوبصورت برائڈل جولری لے کر آئے ہیں. آرٹیفیشل جولری ہے، بہت پیاری ہے، فلاورز جولری. تو امید کرتی ہوں آپ ہماری آج کی ویڈیو کو بہت انجوائے کریں گے، اور ریکویسٹ کرتی ہوں کہ ویڈیو پوری دیکھیے گا. ویڈیو میں آپ کو برائڈل جولری، اور آپ اگر چاہیں تو کسی بھی فنکشن میں استعمال کر سکتے ہیں. تو خوبصورت جولری آپ دیکھ رہے ہیں برائڈ فیشن آئیڈیا پر، جو چینل ہے بیوٹی ٹپس، ہیلتھ ٹپس اینڈ لیٹسٹ فیشن کا. اور آپ کے لیے لے کر آتے ہیں اسپیشلی خوبصورت امپریسو ٹرینڈی ویڈیو. تو جو ٹرینڈ ہے آپ کے سامنے ہے جولری کا اس وقت. امید کرتی ہوں آپ ہمیں اس ویڈیو کا اچھا رسپانس دیں گے، اور آپ ویڈیو پوری دیکھیں گے. تو آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں، اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل برائڈ فیشن آئیڈیا کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجیے. ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں خوبصورت امپریسو شاندار جاندار ویڈیو ہے. اسے لائک کرنا اور شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا. آپ کے پیاروں کو بھی یہ آئیڈیاز ملنے چاہیے، آپ کے فرینڈس ہو، آپ کے دوستوں کو. تو امید ہے آپ ہماری ویڈیو کو شیئر کرنا بھی نہیں بھولیں گے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بھی نہیں بھولیں گے، اور لائک ضرور کیجیے گا ہماری ویڈیو کو. آج کی ویڈیو کے حوالے سے ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی. اور اگر آپ کچھ اسپیشلی دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں، ہم آپ کی ترجیح کو اہمیت دیں گے اور ترجیح دیں گے آپ کے کمنٹس کو. اور سب سے پہلے آپ کو ویلکم کرتے ہوئے آپ کی پسند کی ویڈیو اپلوڈ کریں گے. تو برائڈ فیشن آئیڈیا کی جانب سے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ ویڈیوز دیکھنے کے لیے، اور ہماری ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، کمنٹس کرتے ہیں، اور ہمیں تعریف کرتے ہیں، جس سے ہمارا حوصلہ بلند ہوتا ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ بلکہ دعا گو ہیں کہ آپ کا بھی حوصلہ ہمیشہ بلند رہے، اور آپ بہت زیادہ خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں. برائڈ فیشن آئیڈیا کی جانب سے اب میں اجازت چاہتی ہوں. کمنٹ کرنا بالکل مت بھولیے گا. اللہ حافظ.